السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم ناظرين يا أيها الذين آمنوا رحمان کا أهل إيمان سے خطاب اس عنوان کے تحت یہ سریز چل رہی ہے اور اب تک ہم نے اللہ سبحانه وتعالى کے احکام اور اللہ سبحانہ وتعالی کے عوامر اور نواہی کو یا ایوہ الذین آمنوں کے سیغے کے ساتھ سماعت فرمایا ہے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں نساء کی آیت ہے آیت نمبر 59 اللہ رب العلبی نے فرما یا ایوہ الذین آمنوں اطیعوا الله و الرسول و اولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا اللہ رب البی نے فرمایا ایو الحلدی نہ اے وہ لوگوں جو ایمان لے کر کے آئے اے مومنو اطیعوا اللہ و عطی الرسول اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن کریم کے اندر جو احکام تمہیں دیے ہیں ان احکام کو مانو نبی علیہ السلام قرآن کریم کی تفسیر میں جو چیزیں تمہارے سامنے بیان کر رہے ہیں آپ علیہ السلام حدیث کے پیرائے میں آپ کے سامنے جو چیزیں ذکر کر رہے ہیں ان تمام چیزوں میں ان کی اطاعت کرو ان کی اطاعت اور ان کی اتباع یہ تمہارے اوپر لازم ہے واجب ہے اور فرد ہیں یا ایو الدین امنو اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت قرآن کریم میں کئی مرتبہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ذکر کیا اور کئی مرتبہ یا ایوہ الدین آمنو کے سیغے کے ساتھ ہی ذکر کیا مثال کے طور پر سورہ انفال میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا یادی رعمن عقی اللہ و رسول ولا طولوں و وانتم تسمعون کہ اے ایمان والو اللہ کی تعات کرو اور اس کے رسول کی تعت کرو ولا طول و وانتم تسمعون اور تم اللہ سے اور اس کے رسول سے اعراض مت کرو سننے کے باوجود یعنی قرآن کریم کی آیات کو سن کر کے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو بھی سن کر کے بھی تم اللہ اور اس کے رسول سے اعراض کر جاؤ یہ تمہارے لیے درست نہیں ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ نَا يَسْمَعُونَ اور تم ان لوگوں کی طرح سے بھی مت ہو جاؤ ان منافقین کے جیسا بھی مت ہو جاؤ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا حالانکہ وہ سنتے نہیں ہیں نبی علیہ السلام کی مجلس میں جب منافقین ہوتے تھے تو ظاہر کرتے تھے کہ ہم ساری باتیں سن رہے ہیں ہم ساری باتیں سمجھ رہے ہیں حالانکہ وہ ایک بھی بات نبی علیہ السلام کی نہیں سنتے تھے جیسا کہ سر محمد مہ و من ہوں میستم و عرئی حتضا خراج عند قالدین اتر علم مادہ قال عانفہ کہ ان میں سے کچھ ایسے لوگ تھے جو آپ کے پاس بیٹھ کر کے سننے کو ظاہر کرتے تھے کہ ہم سن رہے ہیں لیکن جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے نکل کر کے جاتے تھے تو باہر جا کر کے صحابہ کرام سے جن کے پاس علم تھا ان سے پوچھا کرتے تھے کہ ماذا قال ال عانفہ انہوں نے ابھی ابھی کیا کہا ہے اولا الذین طبع اللہ علی قلوبہم محمت الحم اللہ نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایسے لوگوں کے دلوں پر مہر لگا دی اور یہ لوگ اپنے خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں لہذا اللہ نے فرمایا وَلَا قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ ان لوگوں کی طرح سے ہرگز مت ہو جانا جو یہ کہتے ہیں کہ ہم سن رہے ہیں حالانکہ وہ سنتے نہیں ہیں اس کے بعد اللہ نے فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں سب سے بدترین مخلوق سب سے بدترین انسان وہی لوگ ہیں جو بہرے اور گونگے بن کر کے بیٹھے ہیں کہ جن کو کچھ بھی نہیں سمجھ میں آتا اور یہ بہرے اور گونگے سے مراد جو نہ تو قرآن کریم کی آیات کو سنتے ہیں نہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ بہرے اور گونگے نہیں ہیں جو فطری طور پر قوت سماعت سے یا قوت نطق سے محروم ہوتے ہیں وہ لوگ نہیں ہیں بلکہ وہ لوگ ہیں جو قرآن کریم کی آیات کو سنتے ہیں لیکن اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کرتے اسم البکم الدین علیہ اللہ نے فرمایا ولیم علیہ اللہ حفیحم خیرم اگر اللہ سبحانہ و ان کے سلسلے میں کچھ خیر جانتا تو اللہ رب العالمین ضرور ان کو سناتا ولو علم الله فيهم خيرا لاسمعهم ولو اسمعهم لتولوا وهم معرضون لكن اگر اس حال میں اللہ سبحانہ و تعالی ان کو کچھ سنا بھی دے یعنی اگر وہ کسی بات کو سمجھ بھی جائیں پھر بھی اعراض کرتے ہوئے اس بات سے وہ دور بھاگ جائیں گے تو اللہ رب العالمین نے ان آیات میں اہل ایمان کو اللہ اور اس کے رسول کی طاعت کرنے کا حکم دیا اور منافقوں کے جیسا ہونے سے منع کیا کہ منافقین اللہ اور اس کے رسول کی طاعت کا دم بھرتے تھے مجلسوں میں بیٹھتے بھی تھے قرآن کریم کی تلاوت بھی سنتے تھے احادیث بھی سماعت کرتے تھے لیکن اس کے باوجود اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت نہیں کرتے تھے اور یہاں پر ایک اہم جملہ اللہ رب البی نے یہ فرمایا کہ بولو علم اللہ حفیح خیرما ہوں اگر اللہ سبحانہ و ان کے سلسلے میں کچھ بہتر جانتا تو اللہ ان کو ضرور سناتا معنی یہ ہے کہ جو لوگ مجلسوں میں بیٹھ کر کے بھی قرآن کریم کی آیات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے یا وہ لوگ جو مجلسوں میں بیٹھنا ہی نہیں چاہتے اللہ رب العالمین کے دین کو سننا ہی نہیں چاہتے اللہ کے احکام کو سننا ہی نہیں چاہتے اللہ سبحانہ وتعالی ان کے بارے میں یہ جانتا ہے کہ ان کے یہاں خیر نہیں ہے وہ خیر سے محروم ہے وہ سعادت سے محروم ہے کیونکہ اگر وہ باسعادت ہوتے تو اللہ رب العالمین ان کو ضرور سناتا لہذا جو لوگ دین سے دور ہیں دین سے کنارہ کش ہیں دینی مسائل ان کو نہیں معلوم ان کو اپنا عقیدہ نہیں معلوم ان کو اپنے نبی اور اپنے قرآن کے بارے میں علم نہیں ہے ان کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا ہے اور ہم بہت کامیاب ہیں کہ ہم دین پر چلنے والے نہیں ہیں ہم دین دار طبقے میں شمار نہیں ہوتے بہت سارے لوگ آج فخر کرتے ہیں کہ میں نماز نہیں پڑھتا ہوں بہت سارے لوگ آج فخر کرتے ہیں کہ ہمارا تعلق دینی امور سے نہیں ہے ہم اپنی جاب کر رہے ہیں ہم اپنا فیوچر بنا رہے ہیں بہت سارے لوگوں کو اس پر فخر ہوتا ہے ایسے لوگوں کو ہوشیار رہنا چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کے ساتھ خیر کا ارادہ ہی نہیں کیا اس وجہ سے آپ کو اس طرف لے کر کے جا رہا ہے جس کے ساتھ خیر کا ارادہ ہوتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا حدیث میور اللہ بہی خیرن یو فی الدین اللہ سبحانہ ہوتا نا جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتا ہے لہذا اللہ اور اس کے رسول کی طاعت کرنا ضروری ہے اور منافقوں کی طرح سے اگر انسان ہوگا تو پھر اللہ رب العالمین اس کو اسی طرف ڈھکیل دے گا اور پھر اللہ اس کو کبھی بھی اپنی طرف نہیں پلٹائے گا اس کے بعد اسی سے لگی آیت ہے اور وہ بھی یا ایو الدین امنو کے ساتھ شروع ہے اور اس میں بھی اللہ رب العالمین نے اپنی اور اپنے رسول کی طاعت کرنے کا حکم دیا فرمایا یا الذین لما یحییکم کہ اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول کی دعوت پر لبیک کہا کرو ان کی پکار کو قبول کیا کرو اذا دعاکم جب بھی وہ تمہیں بلائیں لما یحییکم کیونکہ کی وہ جب تمہیں بلاتے ہیں تو تمہیں زندگی بخشنے کے لیے بلاتے ہیں قرآن کریم زندگی ہے احادیث ہمارے لیے حیات ہیں شریعت ہمارے لیے حیات ہیں اگر یہ شریعت ہمارے پاس نہ ہو قرآن کے احکام نہ ہوں تو ہم ایک مردہ جسم کی طرح سے اسی شریعت نے ہمیں انسان بنایا ہے اسی شریعت نے ہمیں توانائی بخشی ہے اسی شریعت نے ہمیں روحانی قوت اور طاقت بخشی ہے اگر یہ شریعت نہ ہو تو ہم کچھ بھی نہیں اس لیے اللہ نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول کی پکار کو قبول کیا کرو جب بھی وہ تمہیں پکاریں لما یو کیوں کہ کی وہ تمہیں کیوں بلاتے ہیں تاکہ تمہیں زندگی عطا کریں اس کے بعد اللہ نے فرمایا و اور اس بات کو یاد رکھو انَََ اللہ المر وقل بھی کہ اللہ رب العالبین آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور یہ بھی یاد رکھو کہ تم سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس اکٹھا کیے جاؤ گے اللہ رب العالبین آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے کہ معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالبین اگر کسی کو بھلائی کی طرف لانا نہیں چاہتا ہدایت دینا نہیں چاہتا تو اللہ سبحانہ و اس کو ہدایت نہیں دیتا نبی علیہ السلام نے فرمایا بین الرَّحْمَانِ يُقَلِّبُهَا كَيْفَ فیشہ کہ بنو آدم کے جو دل ہیں وہ رحمان کی انگلیوں میں سے دو انگلیوں کے درمیان ہیں اللہ سبحانہ وتعالی جیسے چاہتا ہے اس کو پلٹ دیتا ہے اللہ رب العالمین اگر کسی کے دل کو خیر کی طرف لگانا چاہے تو اس کے دل کو خیر کی طرف لگا دیتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر کسی کے دل کو شر کی طرف لگانا چاہے تو اس کے دل کو شر کی طرف لگا دیتا ہے لہٰذا ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم ہمیشہ اللہ سے خیر کا سوال کرتے رہیں اللہ سے توفیق کا مطالبہ کرتے رہیں کیونکہ اللہ یحول بین المرء وقل اللہ رب العربین آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اور دوسری بات جو یاد رکھنے کا حکم دیا گیا وہ إِلَيْهِ ہُ اور یہ یاد رکھو کہ تم سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس پیش کیے جاؤ یعنی اگر اس دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کی طاعت نہیں کرتے تو اپنے آپ کو بہت کامیاب مت سمجھو یہ مت سمجھو کہ ہم نے بہت بڑا کام کر دیا دنیا بنا کر کے فیوچر بنا کر کے اللہ سبحانہ و کے پاس ایک دن پیش ہونا ہے اللہ کے سامنے تم کو جواب دہ ہونا ہے اللہ سبحانہ و تم سے پوچھے گا کہ جو شریعت ہم نے تم کو عطا کی تھی جو اسلام ہم نے تمہیں دیا تھا اس شریعت اور اس اسلام پر تم نے کتنا عمل کیا اس کے بعد اللہ نے فرمایا وب فِتْنَةَ فتنّ تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ کم خاصا اور ہمیشہ اے اہل ایمان اے مومنو اس فتنے سے بچتے رہو جو فتنہ تم میں سے صرف ظالموں کو خاص طور پر نہیں پہنچے گا بلکہ وہ فتنہ ایسا ہوگا جس میں ظالم تو آئیں گے ہی آئیں گے وہ لوگ بھی داخل ہو جائیں گے جو ظالم نہیں ہیں جو مظلوم ہیں جو نیک لوگ ہیں وہ لوگ بھی اس فتنے کا شکار ہو جائیں گے زنب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ نے سی مسلم کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہمارے درمیان صنحا ہوں اولیاء ہوں ان کی موجودگی میں بھی ہم ہلاک ہو سکتے ہیں ان کی موجودگی میں بھی ہمارے اوپر عذاب آ سکتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم اذا کثر الخبث ہاں ایسا ہو سکتا ہے جب خباست بہت زیادہ ہو جائے جب گناہ بہت زیادہ ہو جائیں تو اولیاء کی موجودگی میں بھی صالحین کی موجودگی میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا عذاب آ سکتا ہے اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں بیان فرمایا جس کو ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا آپ علیہ السلام نے سلام نے فرمایا المعاصی فی امتی عمہم اللہ عز من عندہی کہ جب میری امت کے اندر معاصی اور نافرمانیاں اور گناہ کے کام غالب ہو جائیں گے ظاہر ہو جائیں گے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی جانب سے ان تمام کو عذاب میں شامل کر لے گا سب کے سب عذاب میں گرفتار کر لیے جائیں گے ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس میں تو نیک لوگ بھی ہوں گے کیونکہ ہر زمانے میں کچھ نہ کچھ نیک طبقہ موجود ہوگا تو نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا کہ ان لوگوں کو بھی عذاب میں شامل کر لیا جائے گا الى میسیر من اللہ و رضوان لیکن اگر وہ نیک ہوں گے اور صلحہ ہوں گے تو پھر وہ اللہ سبحانہ و کی مغفرت کی طرف اور اس کی رضا مندی کی طرف پلٹ کر کے آئیں گے لہذا اللہ نے فرمایا و تقوف اللہۃیبََََََََََََََََََََََََََََََ لذی ن غل کمخواصہ اس فتنے سے بچنا چاہیے جو فتنہ صرف ظالموں کو نہیں پہنچتا اور اس فتنے سے بچنے کا طریقہ کیا ہے ہمارے پاس اس فتنے سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ بھلائی کا حکم دیتے رہیں اور برائی سے منع کرتے رہیں ہم اگر برائی نہیں کرتے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمارے اوپر عذاب نہیں آئے گا اگر ہم برائی نہیں کرتے لیکن دوسروں کو بھی برائی سے منع نہیں کرتے تو اگر ان کے اوپر عذاب آئے گا تو پھر ہمارے اوپر بھی عذاب آ سکتا ہے لہٰذا جب تک ہم امر بالمعروف کا فریضہ انجام دیتے رہیں نہیں عادل منکر کا فریضہ انجام دیتے رہیں بھلائی کا حکم دیتے رہیں برائی سے روکتے رہیں ان شاء اللہ ہمارے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا اگر عذاب آ بھی گیا تو اللہ سبحانہ و تعالی راضی ہو کر کے ہم سب کو اٹھائے گا تو لہذا اس فتنے سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے وہ یہ کہ انسان اپنے معاشرے سے گندگی کو دور کرنے کی کوشش کریں لوگوں کو نماز کی طرف راغب کرے لوگوں کو رجوع اللّہ کا درس دے لوگوں کو اللہ کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرے اگر یہ ساری کوششیں اس کی ہوں گی تو ان شاء اللہ ہوگا یہ کہ عذاب نہیں آئے گا اور اگر عذاب آیا بھی تو وہ اس عذاب میں گرفتار بھی ہوا تو وہ اللہ سبحانہ ال تعالیٰ کے ہاں محفوظ رہے گا و تقوفت نت اللہ تصیب اللہ غلوم و من کم خاصا و علم اور اللہ نے فرمایا کہ تم اس بات کو بھی یاد رکھو کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے اسی طرح سے یا ایو الدین آمنو کے سیگے کو ہی استعمال کر کے اللہ رب العالبی سر محمد میں بھی اللہ اور اس کے رسول کی تعاعت کا حکم دیا چنانچہ اللہ نے فرمایا یا ایلدین آ من اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم اے ایمان والو اللہ کی اطعات کرو رسول کی اطعات کرو ولا تبطلوا اعمالکم اور اپنے اعمال کو برباد مت کرو یعنی اللہ کے ساتھ کفر کر کے رسول کے ساتھ کفر کر کے اپنے اعمال برباد مت کرو منافقوں کی طرح سے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کو ظاہر کر کے اور باطن میں ان کی مخالفت کر کے اپنے اعمال کو برباد مت کرو کوئی بھی طریقہ ہو عمل کو برباد کرنے کا وہ اس طریقے سے تم اپنے عمل کو برباد مت کرو اپنے اعمال کے حفاظت کرنے کی کوشش کرو تفسیر تبری میں ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ اس آیت کے نازل ہونے سے پہلے ہم صحابہ کرام کا یہ گمان تھا ہم یہ سوچا کرتے تھے کہ جب ہم مومن ہو گئے ایمان والے ہو گئے تو اب ہمارے اعمال کو کوئی بھی چیز ضائع نہیں کر سکتی ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اللہ سبحانہ و کے ہاں وہ عمل مقبول ہوتا ہے لیکن جب سر محمد کی آیت نازل ہوئی الَّذِينَ آمَنُوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبۃلعماقم تو پھر ہمیں ڈر ہوا اور ہمیں احساس ہوا معلوم ہوا کہ نہیں اطاعت قبول کرنے کے باوجود بھی مومن ہونے کے باوجود بھی بہت سارے اعمال ایسے ہیں جو ہمارے اعمال کو اور ہمارے عبادات کو ضائع اور برباد کر سکتے ہیں لیکن اب وہ اعمال کون سے ہیں صحاب کرام کے درمیان مشورہ ہوا صحاب کرام بڑے پریشان ہوئے تو اکثر صحاب کرام کی یہ رائے آئی کہ وہ دو قسم کے اعمال ہو سکتے ہیں الکبائر والفواحش ایک تو قبیرہ گناہ اور دوسرے فحش گناہ یعنی انسان گندگی کی طرف جائے زنا کی طرف جائے یہ ساری چیزیں انسان کے اعمال کو برباد کرنے والے ہوں گے چنانچہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ پھر ہم دیکھنے لگے اور ہم یہ سمجھنے لگے کہ کبیرہ گناہ اور فحش کام جو ہے وہ ہمارے اعمال کو ضائع اور برباد کر دیں گے اور اگر کسی سے کبیرہ گناہ سرزد ہو جاتا اور کسی سے کوئی فحش گناہ سرزد ہو جاتا تو پھر ہم اس کے بارے میں یہ سمجھنے لگتے تھے کہ اب یہ تو برباد ہو گیا اس کے سارے اعمال ضائع اور برباد ہو گئے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک اور آیت نازل فرمائی اللہ نے فرمایا ان اللہ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا جائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرے گا وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا اور اس سے چھوٹے جو گناہ ہوں گے اللہ رب العالمین جس کے لیے چاہے گا معاف کر دے گا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو پھر ہم نے اس بات کو کہنا چھوڑ دیا کہ یعنی اگر کسی سے کبیرہ گناہ کا ارتکاب ہو جاتا ہے یا کوئی شخص فحش کام کر بیٹھتا ہے تو وہ برباد ہو گیا ہم نے یہ کہنا چھوڑ دیا اب اس کے بعد سے ہماری یہ رائے ہوئی کہ جو انسان اچھے اعمال کرتے ہیں ہم اس کے بارے میں اچھی امید رکھتے ہیں اور جو لوگ برے اعمال کرتے ہیں کبائر اور فواحش کا ارتکاب کرتے ہیں ہمیں اللہ سبحانہ و کے یہاں ان کے تعلق سے خوف ہوتا ہے لہذا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کا یہ جو قول ہے ان کا یہ جو اثر ہے یہ بیان کرتا ہے کہ انسان اللہ کی اطاعت کرتے ہوئے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے بھی ایسے اعمال کر سکتا ہے جو اس کے پچھلے اعمال کو پچھلی عبادتوں کو ضائع اور برباد کر سکتے ہیں لہذا ہمیں ہمیشہ اپنے اعمال کی حفاظت کی فکر ہونی چاہیے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر رہتے ہوئے ان اعمال کو اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول بنانے کی کوشش کرنی چاہیے ورنہ اعمال کے ضائع ہونے میں ذرہ برابر بھی وقت نہیں رکھتا تو آپ دیکھیں کہ آیات کریمہ ہیں جن تمام آیات میں اللہ رب العالمین نے اپنی اطاعت کرنے کا اور رسول کی اطاعت کرنے کا حکم دیا ہے خاص طور پر اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے حکم کے بارے میں بات کریں تو امام محمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نظرت فی المصحف کہ میں نے مصحف میں غور و فکر کیا فوجت طاۃ رسى صلاستلاث آیا تو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم تینتیس جگہوں پر پایا تھرٹی تھری اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حکم دیا ہے تو اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نبی علیہ صلاۃ وسلم کی اطاعت کتنی اہم ہے افسوس ہوتا ہے کہ نبی علیہ صلاۃ وسلم کی اطاعت کا اتنا واضح اور تقرار کے ساتھ حکم آنے کے باوجود بہت سارے لوگ آج یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہمیں احادیث کی ضرورت نہیں ہے ہمارے لیے قرآن کافی ہے قرآن کریم میں جو بیان کر دیا گیا وہ ہمارے لیے بس ہے اسی میں کفایت ہے قرآن کریم میں ہم تدبر کریں گے قرآن کریم میں ہم غور و فکر کریں گے اور وہ چیز ہمارے لیے کافی ہوگی اگر قرآن کریم ہی کافی تھا تو نبی علیہ السلام والسلام کی طاعت کا حکم کیوں دیا گیا اور اگر آپ یہ کہتے ہوں کہ نبی علیہ السلام والسلام کی اطاعت کا حکم محض ان کی زندگی میں تھا تو پھر اس قرآن کریم میں اس کو اتنی مرتبہ کیوں ذکر کیا گیا جو قرآن کریم قیامت تک تلاوت کی جائے گی رہتی دنیا تک جس قرآن کریم کو پڑھا جائے گا اس میں اتنی دفعہ رسول کی طاعت کا حکم دینا اور پھر عام انداز میں حکم دینا کہ وما آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُو وَمَا نَحَاكُمْ وما نہا کہ رسول جو کچھ تمہیں دے دے تم اسے لے لو اور جس چیز سے تمہیں منع کر دیں اس سے باز آ جاؤ ان تمام احکام کا معنی کیا ہے اگر قرآن ہمارے لیے کافی ہے تو رسول کی طاعت کا حکم اتنی تکرار کے ساتھ کیوں دیا جا رہا یہ اس بات کی واضح اور بین دلیل ہے کہ ہمارا جو اسلام ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے بغیر مکمل ہی نہیں ہو سکتا بلکہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں صرف قرآن کریم کو کافی سمجھتا ہوں قرآن کریم جو حکم دے میں اسی کو ماننے کا مکلف ہوں تو ایسا شخص قرآن کریم کا بھی منکر ہے کیونکہ قرآن کریم نے اطاعت رسول کا حکم دیا احادیث کو ماننے اور ان کو سمجھنے کا حکم دیا اور یہ شخص قرآن کریم کو ماننے کا دعویٰ کر کے احادیث کا انکار کر رہا ہے جو کہ قرآن کریم کی آیتوں کا ہی انکار ہے لہذا منکر حدیث منکر حدیث تو ہوتا ہی ہے ساتھ میں منکر قرآن بھی ہوتا ہے کوئی بھی شخص منکر حدیث ہو منکر قرآن نہ ہو ایسا ممکن ہے ہی نہیں تو لہذا عطیع الرسول کا جو حکم ہے اس کا پہلا تقاضی یہ ہے کہ نبی علیہ السلام کی ہمیشہ اطاعت اور آپ کی اتباع کی جائے اسی طرح سے عطیع الرسول کا تقاضی یہ بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو لوگوں کی رائے پر اور لوگوں کی کہی ہوئی باتوں پر مقدم رکھا جائے چاہے وہ علماء ہوں صلحاء ہوں صلف ہوں خلف ہوں کوئی بھی ہوں اگر کسی کی بھی بات واضح طور پر آنے والی صحیح حدیث سے ٹکرا رہی ہے تو اس کی بات کو رد کر دینا چاہیے ایم اربعہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ امام مالک رحمہ اللہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ امام شافی رحمہ اللہ ان تمام نے اپنی زندگی میں اس بات کو علل اعلان کہہ دیا تھا کہ تم لوگ میری تقلید نہ کرنا بلکہ تم لوگ احکام کو وحی سے لینا جہاں سے ہم نے لیا کہاں سے لیا تھا انہوں نے قرآن کریم سے لیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے لیا حتیٰ امام حنیفہ رحمہ اللہ نے یہاں تک کہا کہ اگر تم میری رائے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنے والی حدیث کے مخالف پاؤ تو میری رائے کو اٹھا کر کے دیوار پہ مار دو میرے رائے کی کوئی حیثیت نہیں اور یہی اصل منحج ہے اور یہی طریقہ ہے لیکن افسوس ہے کہ آج لوگ بعض لوگوں کی رائے کو اس قدر مقدم رکھتے ہیں اور ان کی اتباع اور ان کی تقلید میں اس قدر مبالغہ کرتے ہیں کہ بہت ساری احادیث کو قربان کر دیتے ہیں بہت ساری احادیث کا گلا گھوڑ دیتے ہیں ان کی منمانی تعویریں کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا ان کو منسوخ قرار دینے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے وہ عطیع الرسول کا جو حکم ہے اس حکم میں وہ اللہ سبحانہ و کی مخالفت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں لہذا اللہ رب العالمین نے جو اتنی تاکید کے ساتھ حکم دیا ہے اس حکم کی اہمیت کو ہمیں سمجھنا چاہیے آگے ہم آگے بڑھتے ہیں جو سیر و نساء کی پہلی آیت ہم نے پڑھی تھی اس میں اللہ رب العالمین نے آگے اور کیا حکم دیا اللہ نے فرمایا بولمر بن کم اور تم اپنے میں سے با اختیار لوگوں کی اطاعت کیا کرو با اختیار لوگوں سے مراد کون ہے دو قسم کے لوگ ہیں مفسرین کی تفسیریں آپ اٹھا لیں پہلا جو قسم ہے وہ عمرہ کی جماعت ہے حکام کی جماعت ہے اور دوسری جو قسم ہے وہ علماء کی جماعت ہے یعنی عمرہ کی اطاعت کرو اور علماء کی اطاعت کرو عمرہ سے مراد وہ حکام جو مسلمانوں کے حاکم ہیں جو اسلامی قانون کو لے کر کے چلنے کی کوشش کرتے ہیں اور عمرہ میں وہ لوگ بھی آتے ہیں جو اسلامی حاکم تو نہیں ہے لیکن ان کی مخالفت کرنے یا ان کے خلاف خروج کرنے اور بغاوت کرنے سے بہت بڑے فساد کا خطرہ ہے ان لوگوں کی اطاعت کرنی ہے اور ساتھ ہی ساتھ علماء کی بھی اطاعت ہے یہاں پر جب تقلید کی بات کہی جاتی ہے تو لوگ ایسا سمجھنے لگتے ہیں کہ ہمارے اوپر علماء کی اطاعت واجب نہیں ہے علماء اگر آپ کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کی بات کو پیش کر رہے ہیں قرآن کریم کو اور احادیث کو صحیح طور پر سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کی اطاعت کرو آپ ان کی اتباع کرو افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے زمانے میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ابجدیات بھی نہیں پڑھی ہوئی جو دیدی علوم ہیں ان کی ابتدائی چیزیں بھی نہیں پڑھی ہیں لیکن علماء سے بحث کرتے ہوئے نظر آتے ہیں علماء سے ٹکر لینے کی کوشش کرتے ہیں ان سے تعارض کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسے ایسے مسائل میں جو مسائل اجماع سے پہلے ثابت ہو چکے ہیں علماء آپ کے سامنے اجماع بیان کر رہے ہیں کہ تمام علماء امت کا اجماع ہے اس سے ہٹ کر کے اس مسئلے کو لے کر کے آ کر کے بحث کرنے کی کوشش کرتے ہیں علماء کی اطاعت آپ کے اوپر واجب ہے ایک عالم اگر کوئی بات کہہ رہا ہے اور اس کے پاس اس بات کی کوئی دلیل بھی موجود ہے اور اس دلیل کا کوئی کاٹ بھی آپ کے پاس موجود نہیں ہے تو آپ کے اوپر واجب ہے کہ آپ اس کی اطاعت کریں اور اس کی اطاعت کرنے کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو دیا ہے اگر آپ اس کی اطاعت نہیں کریں گے تو پورا فساد پیدا ہو جائے گا دین سمجھنے والا کون ہوگا سمجھانے والا کون ہوگا آپ کے پاس معیار کیا رہ جائے گا دین کو سمجھنے کا ہمارے پاس دین کو سمجھنے کا معیار کیا ہے علماء ہیں آج لوگ غلط طور پر کتابوں کو معیار سمجھ بیٹھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا صحابہ کرام سے تسمعون کہ تم مجھ سے سنتے ہو وَيُسْمَعُ مِنْكُمْ کم پھر آگے تم سے سنا جائے گا وَيُسْمَعُ مِنْ مَنْ سَمِعَ مِنْكُمْ پھر آگے ان لوگوں سے سنا جائے گا جنہوں نے تم سے سنا ہے تو یہ جو دین ہے یہ سن سن کر کے آگے بڑھتا ہے کتابوں سے آگے نہیں بڑھتا ہے کتابیں جو ہیں وہ سبب بن سکتی ہیں ایک ذریعہ بن سکتی ہیں علم حاصل کرنے کا لیکن وہ اصل نہیں ہیں اصل ہمارے پاس علماء ہیں انہی کے پاس علم ہے اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کو جب اٹھانے کی بات کی تو آپ نے علماء کا تذکرہ کیا کہ ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعاً من العباد ولیکن یقبض العلم بقبض العلماء کہ اللہ کہ اللہ و وتعالی علم کو بندوں کے سینوں سے کھینچ کر کے نہیں نکالے گا بلکہ علم کو نکال لے گا علم کو اٹھا لے گا بقبض العلماء علماء کی روح کو قبض کر کے لہذا علماء کی طاعت واجب ہے آگے اللہ نے فرمایا فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنْتُمْ ان بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ کہ اے مومنو اگر تم واقعی اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو تمہارا دعویٰ ہے ایمان باللہ اور ایمان بالیوم الاخر کا تو کسی بھی چیز میں تمہارے درمیان اختلاف ہو جائے تو اس کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹا دو کوئی بھی مسئلہ ہو شرعی مسئلہ سب سے پہلے حتیٰ کہ دنیاوی مسائل بھی بعض علماء نے کہا کہ دنیوی مسائل میں بھی اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرو اللہ اور اس کے رسول کے فرامین میں اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرو اگر تم اللہ اور اس کے رسول پر آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو تمہارے لیے یہ چیز واجب اور ضروری ہے اختلاف ہونے کی صورت میں انسان دوسرے رایوں کی طرف جاتا ہے دوسرے اقوال کی طرف جاتا ہے لیکن قرآن اور حدیث کی طرف نہیں جاتا قرآن اور حدیث کی طرف اگر ہم جائیں گے تو ہمارے سارے مسائل کا حل ہمیں وہاں پر ملے گا اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا ذَلِكَ کا خیروں و احسن یہ تمہارے لیے بہتر ہے اور تعویل کے حساب سے یعنی انجام کے حساب سے بھی یہ چیز تمہارے لیے اچھی ہے تو لہٰذا اللہ اور اس کے رسول کی طاعت کرنا اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر واجب کیا ہے ساتھ ہی ساتھ حکام کی بات بھی ماننی چاہیے کیونکہ حکام کے خلاف اگر انسان خروج کرے گا تو بہت بڑے فساد کا اور بہت بڑے ظلم کا اندیشہ ہے اور اسی طرح سے ساتھ ہی ساتھ علماء کی بات بھی ماننا ہمارے لیے واجب اور ضروری ہے کیونکہ علماء کی بات اگر نہ مانی گئی تب بھی انسان اپنے شرعی مسائل کو حل نہیں کر سکے گا لیکن عمرہ اور علماء کی جو بات ماننے کا حکم دیا گیا اس کو مستقل نہیں رکھا گیا بلکہ مستقل جس اطاعت کا حکم دیا گیا ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت ہے یا ایلدین الذین آمنوا اطیعوا اللہ و عطی الرسول عطیر کا لفظ اللہ سے پہلے بھی استعمال ہوا عطیر کا لفظ رسول سے پہلے بھی استعمال ہوا اللہ کی اطاعت مستقل ہے رسول کی اطاعت مستقل ہے لیکن وَأُلِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ کم جب کہا گیا تو اللہ رب العالمین نے عطیر و اول امربن نہیں کہا بلکہ وَأُلِ الْأَمْرِ مِنْكُمْ کم کہہ دیا اس بات کو بتانے کے لیے کہ ان کی اطاعت مستقل نہیں ہے یعنی ان کی اطاعت کب تک ہے جب تک یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی بات کریں اگر یہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف کوئی بات کر جاتے ہیں تو ایسی صورت میں ان کی اتباع کرنا اور ان کی پیروی کرنا ہمارے اوپر واجب اور لازم نہیں ہے لا طاعت لی مخلوقین فی معصیت الخالق خالق کی نافرمانی میں کسی بھی مخلوق کی اطاعت جائز اور درست نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ العالمین تو ہم سب کو اللہ کی اطاعت کرنے اور رسول کی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما جتنے بھی گمراہ فرقے ہیں منحرف افکار ہیں الہ العالمین ان تمام سے ہم سب کی حفاظت فرما آمین و آخر الدعہ الحمد للّہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں